بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو آج میں آیا ہوں آم کے باغ میں، یہاں پہ بہت سارے قسم کے آم لگے ہوئے ہیں، تو میں نے سوچا کہ چلیں آپ کے ساتھ آج یہ شیئر کرتے ہیں کہ یہاں پہ کون کون سی نسل کے آم ہیں۔ تو آپ کو دکھاتے ہیں سارے آم، سب پودوں پہ جا کے ان کی نسلوں کے بارے میں انفارمیشن دیتے ہیں، اور ساتھ ملوائیں گے آپ کو جو ادھر ان کی رکھوالی کر رہے ہیں جنہوں نے یہ باغ لگایا ہوا ہے۔ تو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت پھل لگا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ایسے ہی ہرا بھرا رکھے، بھرا رکھے پھلوں سے۔ تو یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ بہت ہی زبردست۔ لو جی دوستو، آج ہم ان سے گپ شپ کرتے ہیں، تو ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ ادھر کون کون سی نسل کے آم ہیں جو ماشاءاللہ ادھر ہی رہتے ہیں، ادھر ڈیرا بنایا ہوا ہے بہت ہی خوبصورت۔ تو ان سے گپ شپ کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ ادھر کون کون سی نسل کے آم ہیں اور یہ کب لگنا شروع ہوتے ہیں اور کب تک رہتے ہیں۔ دسو جی ہوں کوئی سانو امباں کے بارے کیڑی کیڑی نسل دینے آم بنے ہیں؟ لٹور ہے جی، اچھا سارنی ہے جی، دوسرا اے کیڑا لگیا، یہ لگڑا لگا ہے جی، اچھا اے کچا، اے کچا ہے جی، فروٹ جڑا زیادہ حاصل کرنے لئی زیادہ زیادہ مثلا اینو امب لگن، ایدی کی خدمت کر دے؟ کھاد پائی دی، سپرے کری دی ہے، آلی پائی دی، گوبر پائی دا ہے، گوڈی بھی کری دی ہے، گوڈی بھی کری دی ہے۔ صحیح، ہاں جی، یعنی کہ خدمت کرو گے تو پھر ہی اینو اب دیکھنا ہونا تیرے سامنے کیویں لگا۔ ہاں جی ہاں جی، اب ماشاءاللہ ہیں پھل نہ لدے پے نے۔ ہاں جی ہاں جی، ماشاءاللہ ایویں ہمیشہ لدے سام لالیا۔ ہاں جی، ملا اسلم کوٹ دا بندہ ایک بابا بنیامین ہے، او ٹپکے دا امب بیچدا۔ ہاں جی ہاں جی، ہاں نے ہاں جی، اس تو علاوہ کوئی نہیں، پورے روڈ تے بیچدا، میں تو بغیر کوئی نہیں بیچدا، تینوں پتہ ہے۔ بالکل بالکل، یہ امیر صاحب ہیں جی، محمد امیر صاحب، جو ادھر مین ان کے ہیڈ ہیں، انہوں نے یہ سارا باغ یہ دیکھتے ہیں، ان کے انڈر ہے سارا۔ تو جی ہمیں بتا رہے ہیں کہ یہ دشہری ہے، دشہری آم ہے جی، یہ ماشاء اللہ دیکھیں کتنا خوبصورت، بہت اچھا یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ، یہ فجری آم ہے، یہ جب پک جاتا ہے بڑا ہوتا ہے تو ایک کلو کے قریب اس کا وزن ہو جاتا ہے ایک آم کا، تو یہ ابھی بھی تقریباً آدھا آدھا کلو کا ایک ہے، بہت زبردست ہے یہ سارے، یہ دیکھیں یہ والے بہت زبردست ماشاء اللہ لگے، یہ ابھی تھوڑا ٹائم لگے گا پکنے میں۔ یہ جی ماشاء اللہ جی سندڑی ہے، اس کا ملک شیک بنتا ہے، جو یلو کلر ہوتا ہے اس کا پیلا رنگ، تو سب سے زیادہ جی استعمال ہوتا ہے ملک شیک میں، درختوں پہ کچے ہی ہوتے ہیں، ان کو جب پیک کرتے ہیں مسالہ لگا کے رکھ دیتے ہیں پیٹیوں میں، تو یہ دو چار دن کے اندر اندر منڈی تک پہنچتے پہنچتے یہ پکنا شروع ہو جاتے ہیں، تو ان کا رنگ بھی بدل کے پیلا ہو جاتا ہے بالکل، کھانے کے اور ملک شیک بنانے کے قابل ہو جاتے ہیں۔ دوستو جو انور ٹول آ گیا، یہ اس کا سائز چھوٹا ہوتا ہے، اس کو میں تو نمبر ون پہ رکھوں گا، اس کے بعد چوتھا ہے، تو کھانے کے لحاظ سے اس کا ٹیسٹ بہت ہی زبردست ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں جی کافی لگے ہوئے ہیں، یہ چونسا آم ہے،
दोस्तों ये सहारनी सहारनी आम का पौधा आ गया माशाल्लाह, ये भी बहुत जबरदस्त लगे हुए हैं। ये आपको अभी दिखाते हैं। ये अमीर साहब ने ये देखें जी पकड़ा हुआ है बिल्कुल पक्का आम। इसको अभी काटेंगे भी धो के। माशाल्लाह पक्के ने जी। ये देखें जी मैं इस दरख्त के नीचे हूँ। माशाल्लाह बहुत बड़ा है, इसकी शाखें दूर दूर तक फैली हुई हैं। ये देखें जी यानी कि हर तरफ। ये अचारी आम आए हैं जी। ये अचारी आम तोड़े जा रहे हैं जी। ये देखें दोस्तों माशाल्लाह बहुत ही जबरदस्त। ये देखें दोस्तों नीचे तक ये माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत ये आम लगे हुए हैं, वो आपको नजर आ रहे हैं। बहुत ही ठंडा पानी है नलके का, क्योंकि दरख्तों के नीचे है ये, बहुत ठंडा पानी। ये हैं टपके के आम, टपका ले जी धो के हम ले आए हैं। तो अब इनको चेक करते हैं माशाल्लाह। ये देखें माशाल्लाह बहुत ही जबरदस्त कलर इसका, और ये फुल पका हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सुभान अल्लाह जी, सुभान अल्लाह, वाह जी वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत ही मीठा, जैसे कलर भी आपको बता रहा है। बहुत जबरदस्त। सब्सक्राइब फूड एंड नेचर विद एएस, यहाँ पर आपको बहुत अच्छी वीडियो मिलेगी और बहुत कुछ मिलेगा फूड के बारे में, मालूमात दी जाएगी।